بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ناظرین اکرام، آپ کے سامنے اس نورانی قاعدے کے جو قواعد ہیں ان کا آخری ایپیسوڈ اجراء قواعد اس عنوان سے انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں انس اور یاسر دو طالب علم موجود ہیں. آپ سے بھی میں چاہوں گا کہ آپ بھی اس میں شریک ہو جائیں اور اچھے طریقے سے ان قاعدوں کو سمجھ لیں. اجراء کے جو قواعد ہیں ہم نے ابھی تک جو قاعدے پڑھے ہیں انہی کا اجراء اس ایپیسوڈ میں انشاءاللہ کریں گے. اس لیے آپ بڑے دھیان سے اس کو سنیے گا. اجراء قواعد یعنی قواعد کا اجراء، یعنی کون کون سے قواعد ان الفاظ اور آیتوں میں آئے ہوئے ہیں اس کو ہم کو سمجھنا ہے، اس کو بتانا ہے. جزاءً، یہاں پر حرف مد کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے، اس لیے یہاں پر کون سا مد ہوگا انس؟ مد متصل. شاباش. ناظرین کرام، آپ بھی دھیان دیں گے، آپ بھی سمجھیں گے کون سا قاعدہ چل رہا ہے اور بچے نے کون سا جواب دیا ہے. یہاں پر مد متصل ہوگا، کیوں کہ حرف مد کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے. حدائق، اس میں بھی حرف مد کے بعد حمزہ اسی کلمے میں آیا ہوا ہے، تو یہاں پر بھی کون سا مد ہوگا؟ مد متصل. شاباش. مد متصل اس لیے کہ حرف مد کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے. ملائکتو، ملائکتو، یہاں پر بھی حرف مد کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے، اس لیے یہاں پر بھی مد متصل ہوگا. اولائک، اولائک، یہ بھی ایک کلمہ ہے، اس میں بھی حرف مد لا کے بعد الف ہے. اولائک، یہاں پر حمزہ آیا ہوا ہے اسی کلمے میں، یہاں پر بھی مد متصل ہوگا. یعنی ان چاروں کلمات میں مد متصل کا قاعدہ پایا جا رہا ہے. کیوں کہ حرف مد کے بعد ان چاروں کلمات میں حمزہ اسی کلمے میں آیا ہوا ہے. اِنَّا اَعْطَيْنَاكَ الْكَوْتَرُ، اِنَّا، یہاں پر غنہ ہوگا. کیوں کہ نون مشدد اور میم مشدد ہو تو غنہ ہوتا ہے، یہاں پر نون مشدد ہے اس لیے یہاں پر غنہ ہوگا. نام کون سا قاعدہ ہوگا بیٹا، آپ بتائیے؟ مد منفصل. مد منفصل، شاباش. مد منفصل اس لیے کہ حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں آیا ہوا ہے. اِنَّا اَعْطَيْنَاكَ الْكَوْتَرَ، الْكَوْتَر، یہاں پر لام تعریف کا اظہار ہوگا، کیونکہ الف لام کے بعد حروف قمری میں سے کاف آیا ہوا ہے. کو میں واؤ لین ہوگا، واؤ ساکن سے پہلے زبر ہے اس لیے واؤ لین، اور را کو پر پڑھا جائے گا. را ساکن ہو اور اس کے پہلے زبر ہو تو را پر پڑھیں گے. اگر ہم کوثرا اس طریقے سے پڑھیں گے تو بھی پر ہوگی، کیونکہ رائے متحرکہ میں اگر اس پر زبر ہو تو وہ بھی پر پڑھی جاتی ہے. وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌ، وَكُلُّ أَمْرٍ، ام، یہاں پر میم ساکن کا اظہار ہوگا. ابھی اس کے پہلے ہم نے چند دنوں پہلے ہم نے پڑھا تھا میم ساکن کا قاعدہ، اس میں دیا ہوا تھا میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آئے تو میم ساکن کا اظہار ہوگا، اس کو اظہار شفوی بھی کہتے ہیں. امرین، یہاں پر زیادہ دیر آواز نہیں رکے گی بلکہ میم کو ظاہر کر کے فوراً آگے بڑھیں گے. رین، راب کو دو زیر ہے اس لیے را باریک ہوگی، اور تنوین کے بعد میم آیا ہوا ہے، میم حروف یومن میں سے ہے اس لیے ادغام میں با غنہ ہوگا. امرم مستقر، اور یہاں پر را مشددہ پر پیش ہے، مستقرن، تو یہاں پر بھی را مشددہ پر پڑی جائے گی. اگر وہاں پر رکیں گے تو را مستقر، مستقر میں را مشددہ جو ہے وہ باریک ہو جائے گی، کیونکہ رکنے کی صورت میں ساکن پڑی جائے گی اور اس کے پہلے زیر آیا ہوا ہے. مستقر، اگر ہم تنوین پڑھیں گے تو مستقرون، دونوں ہم کو یاد رکھنا ہے. وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ،
हुम युरा, यहाँ पर भी देखिए मीम साकिन के बाद या आया हुआ है। बा और मीम के अलावा हमने पढ़ा था, वा और मीम के अलावा अगर कोई भी हर्फ आएगा मीम साकिन के बाद तो इजहार करेंगे मीम साकिन को जाहिर करके आगे बढ़ेंगे। उसके अलावा रॉ, रॉ पर ज़बर है इसलिए रॉपुर पढ़ेंगे। और उसके बाद मद मुत्तसिल होगा क्योंकि हर्फ मत के बाद हमज़ा उसी कलमा में आया हुआ है। युराऊना अल्लदीना हुम युराऊन, हुम पे मीम साकिन का इजहार, युरा में रॉपुर और मद मुत्तसिल होगा। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा, अल मलाइका यहाँ पर लाम तारीफ का इजहार होगा यानी अलिफ लाम पढ़ा जाएगा क्योंकि लाम तारीफ के बाद हुरूफ कमरी में से मीम आया हुआ है और हुरूफ कमरी में लाम तारीफ के बाद हुरूफ कमरी में लाम तारीफ का इजहार होता है यानी लाम पढ़ा जाता है। मलाइका अभी पीछे गुजर चुका है, यहाँ पर भी हर्फ मद के बाद हमजा उसी कलमे में है तो इसलिए मद मुत्तसिल होगा। वर्रूहु यहाँ पर लाम तारीफ के बाद रा आया हुआ है हुरूफ शमसी में से, हुरूफ शमसी में से रा आया हुआ है तो उसमें अनस रा पढ़ेंगे, वर्रूहु में रा पढ़ी जाएगी, लाम पढ़ा जाएगा नहीं, नहीं पढ़ा जाएगा क्यों के लाम तारीफ का इदगाम हो रहा है वहाँ पर। हुरूफ कौन सा हुरूफ है वहाँ पर, हुरूफ शमसी है कि हुरूफ कमरी है? शमसी। शाबाश, हुरूफ शमसी में लाम तारीफ का इदगाम होता है यानी लाम नहीं पढ़ा जाता। वर्रूह फी है यहाँ पर, फी में मद असली है, हा में भी मद असली है। بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ أَمْرٍ, بِإِذْنِ رَبِّهِمْ में रॉ के ऊपर ज़बर है इसलिए रॉ फुल पड़ी जाएगी। हिम मीम साकिन के बाद फिर मीम आया हुआ है तो यहाँ पर मीम साकिन के बाद मीम आए तो इदगाम शफवी होगा। रब्बिहिम मिन कुल्ली यहाँ पर नून साकिन के बाद हुरूफ इख्फा में से काफ आया हुआ है तो यहाँ पर भी नून को ज़ाहिर नहीं करेंगे बल्कि नून को छुपाकर एक अलिफ के बराबर आवाज़ नाक में ले जाएंगे और नून को ज़ाहिर नहीं करेंगे। मिन कुल्ली अम्र, अम्र अम्र में मीम साकिन का इजहार होगा क्योंकि मीम साकिन के बाद बा और मीम के अलावा रा आया हुआ है इसलिए अम्र। और यहाँ पर अगर हम रुकेंगे अम्र पर तो रा पुर पड़ी जाएगी क्योंकि रा साकिन से पहले साकिन हर्फ है, उससे पहले ज़बर है। अगर हम मिलाकर आगे बढ़ेंगे अमरिन तो यहाँ पर रा बारीक पड़ी जाएगी क्योंकि ज़ेर पढ़ा जा रहा है तो क्योंकि रा को ज़ेर हो तो रा बारीक पड़ी जाती है इसलिए अमरिन सलाम, ऐसी सूरत में रा बारीक पड़ी जाएगी। और तनवीन के बाद सीन आया हुआ है हरूफ इख्फा के 15 हरफों में से इसलिए यहाँ पर भी नून साकिन का इख्फा होगा। अमरिन सलाम यहाँ पर इख्फा होगा। सलामुन हिया यहाँ पर भी तनवीन के बाद हुरूफ हल्की में से हा आया हुआ है तो क्या होगा यहाँ पर बेटा, सलामुन हिया तनवीन के बाद हुरूफ हल्की में से हा आया हुआ है, इजहार होगा। शाबाश, इजहार हल्की कहते हैं उसको, है ना, समझ में आ रहा है अनस यासिर। सलामुन हिया हत्ता मतलाउल फज्र, हत्ता मौतो यहाँ पर तो हुरूफ कलकला में से और साकिन आया हुआ है इसलिए उसको यहाँ पर कलकला होगा। कलकला हमने पढ़ा था एक लौटती सी आवाज़ आएगी हर्फ को अदा करते वक्त, आवाज़ मखरज से टक्कर खाकर उसको अलग कर देते हैं मखरज से तो एक डबल आवाज़ आती है आप उसको कलकला कहते हैं। मौतो बोलो उसको, मौतो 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 अल-फज्र लाम तारीफ के बाद यहाँ पर हुरूफ कमरी में से फा आया हुआ है तो इसलिए लाम तारीफ का इजहार करेंगे। यहाँ पर लाम पढ़ा जा रहा है लाम तारीफ का इसलिए यहाँ पर लाम तारीफ का इजहार होगा और हुरूफ कमरी होने की वजह से लाम तारीफ का इजहार होगा। मौतला अल-फज्र
جیم کے اندر قلقلہ ہوگا کیونکہ حروف قلقلہ قطب جدن پانچ حرفوں کا جو مجموعہ ہے اسی میں جیم آیا ہوا ہے اور ساکن جب رہتے ہیں یہ حروف تو ان میں قلقلہ ہوتا ہے فجر فجر را پر اگر ہم وقف کریں گے تو را پر ہوگی کیونکہ را ساکن سے پہلے ساکن اس سے پہلے زبر ہوگا تو پر ہوگی اگر ہم یہاں پر وقف نہیں کریں گے فجری اگر ہم پڑھیں گے مطلع الفجری تو را باریک ہو جائے گی ایسی صورت میں را متحرکہ ہے اور را متحرکہ کو اگر زیر ہو تو باریک زبر یا پیش ہو تو پر پڑھا جاتا ہے ہمزتل یہاں پر تنوین کے بعد لام آیا ہوا ہے حروف ادغام بلا غنہ یعنی ادغام تام تنوین کے بعد لام آیا ہوا ہے اس لیے ادغام بلا غنہ ہوگا لومزتی نلذی یہاں پر تنوین کے بعد الذی کا لام مشدد ہے تو دو ساکن ہو جاتے ہیں لومزتن اور تو یہاں پر بغیر نون قطنی کے ہم آگے پڑھ نہیں سکتے اس لیے یہاں پر نون قطنی ہوگا لومزتی نلذی اصل میں لومزتن اس کے بعد لام پہ تشدید ہے تو ہم ملا ہی نہیں سکتے اس کو پڑھنا ممکن نہیں ہے جب تک کہ حرکت پہلے نہیں رہے گی ساکن والے حرف سے پہلے حرکت ضروری ہے اگر دو ساکن ہوں گے تو پہلے کو حرکت اگر نہیں ہے تو حرکت دی جاتی ہے تو اسی لیے یہاں پر تنوین کا جو نون ہے اس کو حرکت دی جاتی ہے ابھی بتایا گیا تھا اس میں یہاں پر چھوٹا سا نون لکھ کر اس کو حرکت دے دی جاتی ہے تو اس لیے اس کو نون قطنی کہتے ہیں لومزتن الذی اہدنا یہاں پر اہدنا الصراط المستقیم اہدنا الصراط یہاں پر نون کے بعد الف ہے یہاں پر ملانے کی صورت میں الف گر جائے گا حرف مت کے بعد دوسرے کلمے میں اگر دوسرے کلمے میں دھیان رکھنا ہے اس کو حرف مت کے بعد دوسرے کلمے میں اگر مشدد یا ساکن حرف آئے گا تو حرف مت گر جاتا ہے لیکن اگر اسی کلمے میں آئے گا تو مد لازم ہوگا ہم نے اس سے پہلے پڑھا ہے الصرا یہاں پر الصرا ہے لیکن یہاں پر لام تحریف کے بعد حروف شمسی میں سے صاد آیا ہوا ہے اس لیے لام نہیں پڑھا جائے گا لام کا ادغام ہو جائے گا اور اس کے بعد والا حرف مشدد پڑھا جائے گا اہدنا الصراط المستقیم صرا میں را پر پڑھا جائے گا را کے اوپر زبر ہونے کی وجہ سے اور المستقیم یہاں پر لام تعریف کا اظہار ہوگا کیونکہ لام تعریف کے بعد حروف قمری میں سے میم آیا ہوا ہے اور لام تعریف کا اظہار کریں گے المستقیم اہدنا الصراط المستقیم مستقیم یہاں پر ہم نے پڑھا یہاں پر آیت کا دائرہ بنا ہوا ہے اس کو آیت کرنا ہم نے پڑھا تھا وقف میں مستقیمہ زبر کے ساتھ تھا تو اس کو ہم نے ساکن کر کے وقف کیا ہے مستقیم وقف جب بھی کریں گے ہم کسی کلمے کے آخری حرف پر تو اس کو ساکن کریں گے یہاں پر آیت ہے آیت بنی ہوئی ہے گول دائرہ تو اس لیے یہاں پر مستقیم اس طریقے سے ہم پڑھیں گے لا تحمل رزقها لا تحمل رزقها لا تحمل لام حرف مد ہے الف تحمل رزقها یہاں پر زا کے اندر سیٹی پیدا ہوگی اور را باریک پڑھی جائے گی را کے نیچے زیر ہے اس لیے را باریک پڑھیں گے رزقها رزقها نہیں پڑھیں گے آڈینس بھی دھیان دیں گے اس طرف رزقها را پہ را کے نیچے زیر ہے اس لیے را کو باریک پڑھیں گے رزقها آپ پڑھیے لا تحمل لا تحمل رزقها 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 حانے رزقها رزقها آپ پڑھیے بیٹا لا تحمل رزقها آپ کھینچ رہے ہو قاف پہ حرکت کو جلدی پڑھیں گے ہم نے پڑھا ہے اس کے پہلے پھر سے پڑھیے لا تحمل رزقها قاف کے بعد الف نہیں ہے آپ پڑھیے بیٹا پھر سے لا تحمل رزقها آپ پڑھیے لا تحمل رزقها لا تحمل رزقها ناظرین آپ دھیان دیں گے دیکھیے کس طریقے سے اس نے وہاں پر الف بڑھا دیا تھا تو ہم الف بڑھا دیں گے تو معنی بدل جائے گا دھیان رکھنا اس کو لحن جلی ہو جاتا ہے اللہ یرزقها اللہ یہاں پر اللہ کے پہلے زبر آیا ہوا ہے لام جلالہ یعنی لفظ اللہ سے پہلے زبر آیا ہوا ہے اس لیے یہاں پر اللہ کو پر پڑھا جائے گا یرزقها
یر میں را ساکن سے پہلے زبر ہے اس لیے را پور پڑھی جائے گی. اللہ یرزقھا لام جلالہ پور پڑھیں گے اور را پور پڑھی جائے گی. ولأجر الآخرة أكبر ولأجر یہاں پر جیم ساکن ہے حروف قلقلہ میں سے ہے اس لیے یہاں پر قلقلہ ہوگا را پور ہوگی را پر پیشے ہونے کی وجہ سے. ولأجر الآخرة یہاں پر لام تعریف یعنی الف لام کو ظاہر کر کے پڑھیں گے لام تعریف کا اظہار ہوگا کیونکہ الف لام کے بعد حمزہ آیا ہوا ہے حروف قمری میں سے. آخراتی یہاں پر بھی را پور ہے اس لیے را کے اوپر زبر ہونے کی وجہ سے را کو پور پڑھیں گے. اکبر اکبر یہاں پر ہم اگر رکیں گے تو بھی را پور ہوگی اور اگر ملا کر آگے پڑھیں گے تو بھی را پور ہوگی. یہاں پر وقف لازم کی مثال ہے اس لیے یہاں پر ہم وقف کریں گے اور را کو ساکن پڑھیں گے را ساکن سے پہلے زبر ہونے کی وجہ سے را پور پڑی جائے گی. اکبر لو کانوا یعلمون لو میں واو لین کیونکہ واو ساکن سے پہلے زبر ہے تو کیا ہوگا واو ساکن سے پہلے زبر ہو تو واو لین شاباش. کانوا یعلمون یہاں پر بھی یعلمون ہے تو ہم کو وہاں آیت یعنی وقف کرنا ہے تو وقف کرنے کے لیے ہم آیت پر نون کو ساکن کر کے وقف کریں گے. یعلمون سے یعلمون. فذکر یہاں پر بھی را ساکن سے پہلے زیر ہے اس لیے را باریک پڑی جائے گی. انما انت مذکر ان یہاں پر کیا ہوگا بیٹا کون سا قاعدہ ان اذا نہیں آپ بتاؤ بیٹا کیا ہوگا اقفا نہیں بتایا تھا آڈینس آپ بھی دھیان دیں گے انہوں نے کیا کہا اخفا کہا ایک نے اظہار کہا بلکہ نون ساکن نون میم مشدد ہو اس کے پہلے کہا گیا تھا نون پر تشدید ہو یا میم پر تشدید ہو تو غنہ ہوگا اس لیے یہاں پر غنہ ہوگا. ان سمجھ میں آیا آپ لوگوں کو. ما انت ما میں کون سا مد ہے مد متصل آپ بتائیے مد منفصل صاحب مد متصل نہیں ہوگا آڈینس دھیان دیں گے انہوں نے مد متصل کہا انہوں نے مد منفصل کہا اس لیے یہاں پر دھیان دیں گے مد منفصل صحیح جواب ہے اس کا. انما یہاں پہ حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے انما الگ کلمہ ہے انت دوسرا کلمہ ہے. انت یہاں پر نون ساکن کے بعد تا آیا ہوا ہے حروف اخفا میں سے تو یہاں پر کون سا قاعدہ ہوگا حروف اخفا میں سے تا آیا ہوا ہے نون ساکن کے بعد تو کون سا قاعدہ ہوگا یہاں پر آپ بتائیے. انما انت آپ دھیان دیجئے اس کو یہاں پر اخفا ہوگا نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں نے بتایا حروف اخفا میں سے اس کے بعد بھی آپ نہیں بتا پا رہے ہیں آپ دھیان دیجئے اپنا دھیان ادھر رکھیے. انت آڈینس دھیان دیں گے نون ساکن کے بعد تا آیا ہوا ہے حروف اخفا میں سے اس لیے یہاں پر اخفا ہوگا. مذکر را ساکن سے پہلے زیر آیا ہوا اس لیے را باریک پڑی جائے گی. ولیتمتعوا فسوف یعلمون ولیتمتعوا یہاں وقفہ لکھا ہوا ہے اس لیے یہاں پر ہم کو وہاں پر رکنا ہے. ولیتمتعوا یہاں وقف کریں گے فسوف یعلمون. فسوف میں واو لین ہوگا واو ساکن سے پہلے زبر ہے اس لیے واو لین. یعلمون ہے ہم کو وہاں پر وقف کرنا ہے تو یعلمون ساکن کر کے اس کو رکیں گے آیت پر آیت کرنا اور وقف کرنا اس کو کہتے ہیں اس کے پہلے ہم نے پڑھا تھا. تو آیت پر جب بھی ہم رکیں گے تو اس کا جو اس سے پہلے جو حرف ہے آخری حرف اس کو ساکن کر کے رکیں گے. اگر الف ہوگا تو الف پڑھ کے وقف ہوگا اگر الف نہیں ہوگا تو ساکن کریں گے یا دو زبر کی تنوین ہوگی تو اس کو الف سے بدل کر وقف کریں گے. ولم یجعل له عوجا لم یجعل میم ساکن کے بعد یا آیا ہوا ہے یہاں پر اظہار شفوی ہوگا کیونکہ میم ساکن کے بعد میم اور با کے علاوہ با میم کے علاوہ یا آیا ہوا ہے. لم یجعل له میم کو جلدی سے ظاہر کر کے آگے بڑھیں گے. وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ اس کے بعد جیم کے اندر قلقلہ ہے کیونکہ حروف قلقلہ قطب جدن اس میں سے جیم آیا ہوا ہے اور ساکن ہے اس لیے اس کو ساکن کر کے قلقلہ کریں گے. يَجْعَلْ
ولم يجعل ميم ساكن کا اظہار ہوگا اس کے بعد قلقلہ ہوگا يجعل له یہاں پر ادغام ہوگا یہ قاعدہ انشاءاللہ آگے آپ لوگوں کو آئے گا لام ساکن کے بعد لام آئے کسی حرف ساکن کے بعد وہی حرف آتا ہے تو وہاں پر بھی ادغام ہوتا ہے يجعل له عوجا قیما اصل میں ہے عوجا قیما ابھی میں نے اس کے پہلے بتایا تھا اگلے درس میں عوجا یہاں پر عوجا میں اس کو دو زبر کی تنوین کو سکتہ میں الف سے بدل کر سکتہ کیا جاتا ہے سکتہ میں نے کہا تھا کسی کلمے کے آخری حرف پر بغیر سانس توڑے ہوئے ایک الف کے برابر آواز بند کر دینا اس کے بعد آگے بڑھ جانا جیسے عوجا قیما لینذر قیما یہاں پر تنوین کے بعد لام آیا ہوا اس لیے ادغام بلا غنہ ہوگا لینذر لینذر میں اخفا ہوگا نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے ذال آیا ہوا ہے را پر زبر ہے اس لیے را بھی پور ہوگی لینذر بولو لینذر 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 آپ پڑھیے لینذر لینذر کلا بل رانا یہاں پر بھی لام بل رانا میں امام حفص کے نزدیک میں نے بھی بتایا تھا کہ سکتہ ہوگا تو سکتہ کہتے ہیں کسی کلمے کے آخری حرف پر سانس جاری رہتے ہوئے آواز بند کرنا یعنی سانس نہیں ٹوٹے گی بغیر سانس توڑے ہوئے آواز کو جاری رکھنا یہاں پر بھی ہم سکتہ کریں گے کلا بل رانا کلا بل رانا آپ کریے سکتہ کلا بل رانا ہاں آپ پڑھیے کلا بل رانا تھوڑا اور رکیے سکتے معلوم ہونا چاہیے سکتا ہے کلا بل رانا پڑھیے کلا بل رانا آپ پڑھیے کلا بل رانا شاباش آڈینس دھیان دیں گے سکتا کس طریقے سے کیا جاتا ہے وقیل من راق وقیل من راق یہاں پر نون پر سکتا کریں گے اس کے بعد راق پڑھیں گے سکتا کرنے کے بعد ایک الف کے برابر آواز بند ہوگی سانس نہیں ٹوٹے گی اس بات کا دھیان رکھنا ہے آپ پڑھیے وقیل من وقیل وقیل من راق من راق تھوڑا آواز اس کی مقدار بڑھائیے سکتے کی من راق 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 شاباش الست بربکم الست بربکم یہاں پر را پر زبر ہے اس لیے را پر ہوگی بکم یہاں پر میم ساکن کا اظہار ہوگا کیونکہ میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ قاف آیا ہوا ہے تو یہاں پر اظہار شفقی ہوگا میم ساکن کو ظاہر کریں گے الست بربکم قالوا بلا بلا قالوا بلا بلا پر وقف کریں گے تو میں نے جیسا کہا تھا کہ الف ہو کھڑا زبر ہو تو اس پر وقف کریں گے تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی لیکن اگر متحرک حرف ہو یا تنوین ہو تو ساکن کریں گے سوائے دو زبر کی تنوین کے شہیدنا ان تقولوا شہیدنا میں دال میں قلقلہ ہوگا دال ساکن ہے حروف قلقلہ میں سے نا یہاں پر مد منفصل ہوگا حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے ان تقولوا یہاں پر نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے تا آیا ہوا ہے اس لیے یہاں پر اخفا ہوگا ان تقولوا ارجعی الی ارجعی اس میں را پر ہوگا کیونکہ را ساکن سے پہلے زیر اصلی نہیں ہے ارجعی الی حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے اس لیے مد منفصل ہوگا الی ربکی را کے اوپر زبر ہے اس لیے ربکی میں را پر پڑی جائے گی راضیتا مرضیہ را پر پڑی جائے گی اور راضیتا ادغام با غنہ ہوگا مرضیہ میں را پر پڑھیں گے را ساکن سے پہلے زبر ہے اور مرضیہ گولتا ہے وہاں پر رکیں گے تو ہائے ساکنہ سے بدل جائے گی فدخلی یہاں پر دال میں قلقلہ ہوگا فی عبادی یہاں پر فی میں مد اصلی عبادی میں بھی مد اصلی ہوگا ودخلی جنتی
ود میں دال میں قلقلہ ہوگا اور جنتی یہاں پر غنہ کاملہ ہوگا اور یہاں پر آیت ہے وقف کریں گے تو وقف ہوگا, اس کو آیت کرنا کہتے ہیں. اس طریقے سے آج کا ہمارا یہ ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہوتا ہے. آگے کے لیے انشاءاللہ جیسا رہے گا اجرا کی صورتوں کی مشق کرائی جائے گی اور ان کا اجرا کرایا جائے گا. تب تک کے لیے انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سماج سے برائی مٹانے میں iPlus TV کی مدد کریں, اپنا تعاون آن لائن ٹرانسفر کریں.